آج ہمیں جناب حکیم شہباز چودھری صاحب کو گولڈ میڈل پہنایا ہے اور تعریفی اسناد بھی دی ہے. شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت ضربي شكرا شكرا يا رب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پیارے بھائی اور بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. میں ہوں آپ کا میزبان حکیم شہباز حسین نوان اور آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں حکیم شہباز ہربل ٹی وی آن یوٹیوب. پیارے بھائی اور بہنوں، کچھ دوستوں کی طرف سے یہ میسج آئے ہوئے ہیں کہ چھینکوں کی کثرت بالخصوص ایسی صورتحال میں جب ہم نارمل صبح اٹھتے ہیں سو کے تو اس قدر چھینکی آنی شروع ہو جاتی ہیں کہ طبیعت جو ہے وہ نڈھال ہو جاتی ہے، ناک سے پانی بہنا شروع ہو جاتا ہے، آنکھوں سے پانی بہنا شروع ہو جاتا ہے. بعض لوگوں کو اس کے ساتھ ساتھ چھاتی میں یا پیٹ میں درد بھی ہونا شروع ہو جاتا ہے. تو ایسی صورت میں جب الرجک کیفیت اس طرح کی ہو اور چھینکوں کی کثرت جو ہے وہ وبال جان بن چکی ہو تو اس کے لیے کوئی آسان سا غذائی نسخہ بیان کرے. تو ایسے لوگوں کے لیے، ایسے بھائیوں کے لیے، ایسی بہنوں کے لیے میں ایک بالکل آسان سا غذائی علاج جو ہے وہ بیان کرنے جا رہا ہوں. یہ غذا کی غذا ہے اور دوا کی دوا ہے، اور انشاءاللہ تعالی اس کے کچھ روز کے استعمال سے آپ دیکھیں گے کہ یہ مسئلہ آپ کا حل ہو جائے گا. سب سے پہلی جو بات اس ضمن میں دیکھنے والی ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو چھینکوں کی کثرت ہوتی ہے یا اس طرح کی جو الرجک کیفیت ہوتی ہے وہ کس مزاج میں ہوتی ہے. تو آپ اگر اس کو غور سے دیکھیں، سمجھیں، تو اس طرح کی جو الرجک کیفیت ہوگی وہ بلغمی مزاج کے لوگوں کو ہوگی. ایسے لوگ جو کوئی بھی ٹھنڈی چیز کھاتے ہیں، بعض لوگ چاول ہی کھا لیں تو ان کو مسئلہ بن جاتا ہے، دودھ پی لیں ان کو مسئلہ بن جاتا ہے. اس سے آگے تھوڑا سا آئیں تو جب خشک سرد مزاج کی کیفیت بنتی ہے، تر سرد سے خشک سرد، تو یہ کچے صدا کی کیفیت ہوتی ہے. بلغم سے کچا صدا جو ہے وہ طبیعت میں آنا شروع ہو جاتا ہے. تو یہ تر سرد اور خشک سرد، ان دونوں مزاجوں کے درمیان کی جو کیفیت ہوتی ہے، جس کو ہم طب کی زبان میں عضلاتی اعصابی نامکمل یا خشک سرد نامکمل مزاج کہتے ہیں، یہ بھی بنیادی طور پہ ایک بہت ہی ٹھنڈا مزاج ہوتا ہے. تو یہ ایسے جو مریض ہیں یہ اس میں مبتلا ہوتے ہیں، اور جب یہ کیفیت بنتی ہے تو پھر ایسے مریضوں کو تھوڑی سی ترش چیزیں جو ہیں وہ بھی نقصان دینا شروع ہو جاتی ہیں. مثال کے طور پہ لیمن کا استعمال کریں گے نقصان دے گا، لسی پی لیں گے نقصان دے گا، دہی استعمال کر لیں گے نقصان دے گا. ٹھنڈی چیزوں کے ساتھ ساتھ اعصابی عضلاتی تر سرد مزاج کی چیزوں کے ساتھ ساتھ پھر خشک سرد مزاج کی جو اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں وہ بھی نقصان دینا شروع ہو جاتی ہیں. تو ایسی صورت میں کیا کریں؟ بہت اعلیٰ نسخہ آپ کی خدمت میں بیان کرتا ہوں، اور انشاءاللہ 1 سے 2 دن میں فائدہ ہوگا اور چند دن کے استعمال سے انشاءاللہ مسئلہ حل ہو جائے گا. آپ نے ایسے کرنا ہے کہ دار چینی لینی ہے. یہ دار چینی جو ہے یہ کئی قسم کی مارکیٹ میں آتی ہے، آپ جہاں سے مرضی لے لیں، لیکن باریک دار چینی لینی ہے. ایک دار چینی بہت موٹی موٹی بھی مارکیٹ میں دستیاب ہوتی ہے، یہ کسی کام کی نہیں ہوتی. باریک اچھی قسم کی خوشبودار دار چینی لے لیں یا کسی اچھی کمپنی کا دار چینی پاؤڈر لے لیں. یہ آپ نے لینا ہے 50 گرام. اس کے بعد آپ نے ہلدی خالص، یہ بھی کچن آئٹم ہے، یہ بھی آپ نے لینی ہے 50 گرام. ان دونوں کو
मिक्स कर लें 50 ग्राम दालचीनी, 50 ग्राम हल्दी। अब आपने ये करना है कि अगर आपको देसी अंडे मिल जाएं तो सबसे बेहतर है। अगर किसी वजह से कहीं से देसी अंडे दस्तयाब ना हो सकें तो फिर आम अंडा भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन याद रखें कि देसी अंडा जो है वो हर हाल में ऐसी सूरत में मुफीद होता है। कोशिश करके देसी अंडा जो है वो हासिल करें। और देसी घी में, देसी घी जो है ये गाय का हो, ये बात याद रखें आप। देसी घी में इस अंडे को फ्राई करें और दालचीनी और हल्दी का जो आपने मुरक्कब बनाया है इसमें से आधी चम्मच जो है, ये तकरीबन 2.5-3 ग्राम दवा, ये अंडे पे छिड़क कर इस अंडे को आप सुबह नाश्ता में इस्तेमाल करें। और इसके बाद आपने कोई चीज़ जो है वो खानी नहीं, ना कोई चीज़ पीनी है। इसको वैसे ही आपने चम्मच के साथ खा लेना है। इसके तकरीबन 1 घंटे के बाद आप बाद में कोई ग़िज़ा या कोई भी चीज़ आप खा सकते हैं, पी सकते हैं। लेकिन याद रखें कि बलगमी मिजाज की और ठंडी और खट्टी चीज़ें जो तर सर्द से लेके खुश्क सर्द मिजाज तक हों वो इस्तेमाल आपने नहीं करनी। इसके साथ साथ नाक में दिन में 2-3 दफ़ा देसी घी या जैतून का तेल लगाना है। इस नुस्खा को इस्तेमाल करने से 1 दिन में ही आपको फ़ायदा शुरू हो जाएगा और इंशाअल्लाह ताला थोड़ी तकलीफ में 7-8 दिन काफ़ी है। अगर ज़्यादा मसला है तो 15 दिन से लेके 21 दिन तक आप इसको इस्तेमाल कर लें। बच्चों को अगर आपने इस नुस्खा को इस्तेमाल करवाना है तो इसकी जो मिकदार खुराक है इसमें कमी कर लें, जैसे कि दालचीनी और हल्दी वाला पाउडर जो है वो थोड़ी मिकदार में उनको इस्तेमाल करवा दें। अगर किसी मरीज़ का वज़न बहुत ज़्यादा हो, मोटा ताज़ा हो और वो इस मसले में मुब्तला हो तो फिर इस दवाई की मिकदार थोड़ी सी बढ़ा दें, 1 चम्मच कर दें। तो अल्लाह के फजलो करम से आप देखेंगे कि इस नुस्खा के इस्तेमाल से बहुत जल्द छींकों की कसरत और ऐसी एलर्जी जो बलगमी मिजाज की वजह से या कच्चे सुदा की वजह से पैदा हो रही है ख़त्म हो जाएगी। और इसके अलावा इस नुस्खा से, जो कि एक ग़िज़ा भी है और दवा भी है, बहुत अच्छा नुस्खा है। बनाएं, हमें दुआ में याद रखें। आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इन वीडियोस को अपने दूसरे दोस्तों के साथ शेयर भी कर दिया करें ताकि वो भी इनसे फ़ायदा उठाएं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।